السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس، امید کرتا ہوں آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل فزکس لیکچرز۔ تو آپ اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتاؤں گا تو یونیورسٹی آف ایگریکلچر جو بی اے خان کے اندر ہے، کیا اس کے اندر ڈی وی ایم کے ایڈمیشن ہو رہے ہیں یا نہیں، اور کیا ڈی وی ایم پی وی ایم سی سے اپروو ہے یا نہیں۔ ہاں، تو یونیورسٹی آف ایگریکلچر ڈیرا اسماعیل خان بیسیکلی گومل یونیورسٹی کی ہی برانچ ہے اور گومل یونیورسٹی کے اندر ہی ایفیلیٹڈ ہے اور اس کے باقاعدہ آن لائن ایڈمیشن ہو رہے ہیں۔ تو آپ کو میں آگے ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آن لائن ایڈمیشن کس طرح کرنا ہے، تو ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، جو ڈی وی ایم کورس ہے جو ایگریکلچر یونیورسٹی آف ڈیرا اسماعیل خان میں ہو رہا ہے، وہ پاکستان ویٹنری میڈیکل کونسل سے اپروڈ ہے۔ ریکگنائزڈ انسٹیٹیوشنز، ایکریڈیٹڈ انسٹیٹیوشنز کی لسٹ اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس میں فیکلٹی آف ویٹنری سائنس گومل یونیورسٹی ڈیرا اسماعیل خان لکھا ہوا ہے، اور آگے باکس میں آپ دیکھ سکتے ہیں ڈی وی ایم ہے، اور یہ 7/2003 میں اپروڈ ہوئی ہے۔ جی ہاں، 7/2003 سے یہ پاکستان ویٹنری میڈیکل کونسل سے ڈی وی ایم کورس گومل یونیورسٹی اپروو ہو چکا ہے۔ تو اب ہم آگے ڈسکس کریں گے کہ اپلائی کس طرح کرنا ہے۔ فرسٹ آف آل، آپ گوگل میں لکھیں دیں یونیورسٹی آف ایگریکلچر اور اوپر کلک ہیئر پہ کلک کر دیں گے اپلائی کے لیے، تو اس طرح کا ایک پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ اپنی فرسٹ آف آل فرسٹ پروگرام جو چوز کرنا ہے اپنے وہ چوز کریں گے، اس کے بعد سیکنڈ پروگرام چوز کریں گے، تھرڈ کریں گے۔ یہاں فرسٹ آف آل ڈی وی ایم اوپن اینڈ سیلف سسٹیننگ ہے۔ اوپن سے مراد یہ کہ اوپن میرٹ پہ، اور سیلف سسٹیننگ سے مراد یہ کہ جو سیلف پہ ایڈمیشن کرتے ہیں۔ دونوں کے لیے ایلیجبلٹی کرائیٹیریا نیچے لکھا ہوا ہے کہ ایف ایس سی پری میڈیکل اور 50% مارکس ہونے چاہیے۔ سیکنڈ پروگرام اس کے بعد بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، تو اس میں سے جو ہم نے سلیکٹ کرنا ہوگا وہ ہم سلیکٹ کر لیں گے۔ ہم بی ایس زولوجی کو سلیکٹ کرتے ہیں، اس کا بھی ایف ایس سی پری میڈیکل اور 50% مارکس ایف ایس سی میں ہونے چاہیے۔ اس کے بعد ہم تھرڈ پروگرام بھی سلیکٹ کرتے ہیں، بی ایس کمپیوٹر سائنس۔ اور اس کے بعد اگر آپ نے پہلے سے اپلائی کیا ہے تو فارم ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے یہاں اپنا سی این آئی سی دیں گے ود آؤٹ ڈیشز، اور آپ کا فارم ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ تو ہم اپلائی پہ کلک کر دیں گے۔ اپلائی پہ کلک کرنے کے بعد آپ اپنی یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ پروگرام، سیکنڈ پروگرام، تھرڈ پروگرام جو آپ نے چوز کیا ہے، اور اس کے بعد ہم اپنی پرسنل انفارمیشن اس کے اندر پٹ کریں گے، یعنی اپنا جو نیم ہے وہ پٹ کریں گے، پھر فادر نیم ہم پٹ کریں گے، سی این آئی سی یہاں پہ دیں گے اپنا ود آؤٹ ڈیشز کے ساتھ، جو ریلیجن ہے وہ پٹ کریں گے، ڈو یو ہیو اینی ڈسیبلٹی جو ڈسیبلٹی ہوگی، حافظ قرآن ہے، نیشنلٹی پٹ کریں گے، جو بلڈ گروپ ہوگا وہ یہاں پہ آپ دیں گے، جو جینڈر ہوگا آپ کو وہ دیں گے، ڈیٹ آف برتھ اور اپنی کانٹیکٹ انفارمیشن، جو گارڈین ہے اس کا فون نمبر دیں گے، ای میل دیں گے، سٹی کون سی ہے، ڈومیسائل کون سی ہے، ڈومیسائل پروونس کون سا ہے، ٹیمپریری ایڈریس کون سا ہے، پرماننٹ ایڈریس کون سا ہے، اور نیچے جا کے آپ اپنی اکیڈمک انفارمیشن دیں گے، یعنی کون سی ڈگری ٹائٹل ہے، ایف ایس سی میں کون سا کیا ہے، انٹرمیڈیٹ کیا تھی، سائنس تھی یا آرٹس تھی، کتنے آپ نے اس کے اندر مارکس لیے ہیں، آپ کی کون سی بورڈ ہے، آپ کی کون سی یونیورسٹی ہے، پاسنگ ایئر آپ کا کتنا ہے، اور پین مارکس کتنے تھے، اور ٹوٹل مارکس کتنے تھے، یعنی اپنے یہاں پر جتنا بھی آپ کا اکیڈمک انفارمیشن ہوگی وہ ساری کی ساری آپ یہاں پہ پٹ کر دیں گے۔ اور اس کے بعد یہ اوپر آپ نے انفارمیشن پٹ کیا، اس کے لیے آپ اگری کریں گے کہ یہ میں نے کریکٹ انفارمیشن دی ہے۔ اس کے بعد سبمٹ اپلیکیشن کر دیں گے۔ ایک مرتبہ اپلیکیشن سبمٹ ہو گئی تو اس کے اندر کوئی چینجنگ نہیں ہو سکتی ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی کافی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔